बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल आम खबर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। साकिब निसार साहब की एक तहलका केस ऑडियो के मार्केट में चर्चे हैं। एक तो उनकी एक पहले एक ऑडियो आई थी जिसमें मरीम नवाज़ साहिबा की सज़ा पर बातचीत हो रही थी, जिस पे वो बातचीत कर रहे थे कि हमें ये करना तो नहीं चाहिए लेकिन करना पड़ रहा है, मुबैना तौर पर इस तरह की बातें हो रही थी। और उस ऑडियो का फिर फ्रांसिक भी किया था। अहमद नूरानी साहब ने वो ऑडियो जो है वो रिलीज़ की थी, ब्रेक की थी वो स्टोरी। अब एक नई ऑडियो उनके हवाले से है। उस ऑडियो के ऊपर हम बात करेंगे, उस ऑडियो में है क्या। आगे जाकर उस ऑडियो को हम डिस्कस भी करेंगे कि वो कह सकता है अगर वो ऑडियो मार्केट में आ गई। उसके बाद इमरान खान साहब ने जो सेशन जज थी ज़ेबा चौधरी साहिबा, उनको जो धमकी दी और उसके बाद उनके ख़िलाफ़ केस शुरू हो गया था तौहीन अदालत का, उसमें एक अहम पेशरफ्त हुई है। इमरान खान साहब ने एक नया कारनामा सर अंजाम दिया है। अब देखते हैं कि उन्होंने, जब आप ये यूँ समझ लीजिएगा कि जस्टिस अतर मिनल्ला साहब को भी जो है वो इम्तहान में डाल दिया है। और हामिद खान साहब ने भी कप्तान पर बिजली गिराई, वो क्या खबर है उसको भी हम डिस्कस करेंगे। इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी के कुछ लोगों पर बरहमी का इजहार किया, वो किस बात पर किया है और वो बात और वो इजहार दोनों आगे जाके डिस्कस करेंगे। शुरू कर लेते हैं इमरान खान साहब के तौहीन अदालत के केस में जो उन्होंने जवाब जमा करवाया है, नया जवाब जो जमा करवाया है उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। इससे पहले इमरान खान साहब ने जो जवाब जमा करवाया था, उस जवाब में उन्होंने लैतुल से काम लिया था। उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के हीले बहाने तलाश करने की कोशिश की थी और ये प्रिटेंड करने की कोशिश की थी उन्हें तो पता ही नहीं था कि ज़ेबा चौधरी साहिबा जज हैं भी कि नहीं हैं। तो फिर उसके बाद अदालत ने उनको एक नया मौका दिया था कि आप एक नया जवाब लेकर आएँ और उसके बाद हम देखते हैं कि आपके साथ क्या करना है। तो इमरान खान साहब ने जो नया जवाब जमा करवाया है, वो जवाब पहले मैं आपके सामने रखता हूँ। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि अपने कहे अल्फाज पर गहरे अफसोस का इजहार करता हूँ। इन अल्फाज से जज ज़ेबा चौधरी के जज्बात मजरूह करना मकसद नहीं था। अगर जज्बात मजरूह हुए हैं तो इस पर गहरा अफसोस है। अपने अल्फाज पर जज से पछतावे का इजहार करने से भी शर्मिंदगी नहीं होगी। अब यहाँ पर भी इमरान खान साहब, और साथ ही उन्होंने कहा कि शहबाज गिल का जो एक टॉर्चर का मामला था उसको देखकर मैं जज्बात में बह गया था। तो अब यहाँ पर फिर उन्होंने जज को जो धमकी दी है उसकी वजह तराशने की या तलाश करने की कोशिश किया और वो वजह उन्होंने बयान की कि शहबाज गिल पर जो तशद्दुद हुआ था वो वजह थी। अब अगर यानी कि वो कहीं ना कहीं फिर वजाहत करते हुए नज़र आ रहे हैं। अगर तो इमरान खान साहब डायरेक्टली माफ़ी मांगते और अब खुद को अदालत के रहमो करम पर छोड़ देते फिर तो बात समझ में आती, अदालत उन्हें क्लियर कर देती। लेकिन जिस तरह का जवाब इमरान खान साहब ने जमा करवा दिया है, इसमें उन्होंने अदालत को इम्तहान में डाल दिया। देखिए, अदालत जितनी भी नरमी का इजहार करे लेकिन उन्होंने फिर यहाँ पर इनडायरेक्टली और डायरेक्टली कहीं पर भी माफ़ी नहीं मांगी, कहीं ना कहीं वजाहत देते हुए नजर आए हैं। अब देखें, एक बंदा जो वज़ीर आज़म के ओहदे पर रहा है वो कैसे वजाहत दे सकता है कि अगर मैंने शहबाज गिल पर तशद्दुद होते हुए देखा तो मैंने इसलिए ज़ेबा चौधरी को धमकी दे दी। क्या शहबाज गिल पर तशद्दुद ज़ेबा चौधरी साहिबा ने किया था? बिल्कुल नहीं। तो फिर ज़ेबा चौधरी साहिबा का और शहबाज गिल के तशद्दुद का कोई वजह बनती नहीं है। अगर आप जज्बात में बह गए थे तो आपने आईजी को धमकी दे दी, डीआईजी को धमकी दे दी, वो बात तो समझ में आ गई। जज को धमकी किस सिलसिले में आपने दी? तो ये जो उन्होंने वजह तराशी है ना, जो शहबाज गिल पर तशद्दुद की वजह से सब कुछ मैंने किया, ये इनकी बहजा नहीं है अब जज्बात में अदालत के अंदर। अगर तो अदालत नरमी का मुजाहरा बिल्कुल नहीं कर रही तो। अब यहाँ पर जो अतर मिनल्ला साहब है, जो हमेशा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के मामले में सबको वो जो है नरमी का मुजाहरा करते रहे हैं, तहम्मुल का मुजाहरा करते हैं, ये उनकी बड़ी खूबी है। तो वो भी शायद यहाँ पर इम्तहान में हैं, वो भी इनको जो है वो इतनी जो है वो नरमी ना इनको मिल सके और बाइज़्ज़त बरी करना इसमें लार्जर बेंच के लिए मुश्किल होगा। जहाँ तक मुझे लगता है, मेरी जो कानूनी लोगों से बातचीत हुई है, जो कानूनी राय रखते हैं, जो लोग कानूनी माहिरीन हैं, उनके मुताबिक तो मामला थोड़ा सा मुश्किल है। बाकी अब कल केस की समाअत है, कल देखते हैं कि अदालत क्या करती है। इसके अलावा इमरान खान साहब ने अपने पार्टी के लोगों पर बरहमी का इजहार किया। उससे पहले मैं आपको एक खबर बता देता हूँ कि जियो टीवी ये रिपोर्ट कर रहा है कि हामिद खान साहब ने ये बात कही है कि इमरान खान साहब ने जो फ़ौज के हवाले से बयान दिया था फैसलाबाद के जलसे में, जर्नैलों के टॉप प्रॉस के बारे में आर्मी की जो है वो बयान दिया था, जो उनके किरदार को मशकूक करने की कोशिश की थी,
اس پر پارٹی کے اندر بھی جو ہے وہ تحفظات پائے جا رہے ہیں، پارٹی کے اندر بھی جو ہے وہ پریشانی ہے کہ ایسا کیوں کیا ہے عمران خان صاحب نے۔ دوسری طرف حامد خان صاحب کی طرف سے کہیں نہ کہیں تردید بھی آئی ہے اس چیز کی، بہرحال واللہ عالم، لیکن جیو نے اس کو ابھی تک ان کی ویب سائٹ پہ بھی خبر موجود ہے اور وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ پارٹی کے اندر تشویش پائی جا رہی ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو پارٹی کے اندر واقعی ہی تشویش پائی جا رہی ہے۔ آپ یہ دیکھیں، شمود قریشی نے بیان کو دفاع نہیں کیا بیان کا، اسد عمر نے اس طرح سے دفاع نہیں کیا بیان کا، بہت سے لوگ ہیں آپ دیکھیں وہ کہتے ہیں ہم نے بیان سنا ہی نہیں ہے، وہی الطاف حسین والی صورتحال جو ہے وہ بن چکی ہے۔ تو پارٹی کے اندر تشویش تو ہے، اسی لیے کوئی کھل کر دفاع نہیں کر پا رہا، نہ کسی نے کیا۔ تو اچھا، اس کے بعد اب وائس چیئرمین تھے شمود قریشی صاحب، انہوں نے بھی کیا اسی بیان کے اوپر، جب بہت سے لوگوں نے دفاع نہیں کیا تو یہ خبر کنفرم ہے عمران خان صاحب نے اپنے بیان کے دفاع نہ کرنے پر پارٹی کے بہت سے رہنماؤں پر سخت برہمی کا اظہار کیا ہے، اور عمران خان نے کہا ہے کہ آپ میں نے ایسا کیا دیا تھا جس کا آپ سے دفاع نہیں ہو پا رہا۔ جب پارٹی پر اچھا وقت ہوتا ہے تو سب بلہ لہرانے لگ جاتے ہیں۔ جملے عمران خان صاحب نے پارٹی کو ان تمام لوگوں کو کہے ہیں جن لوگوں نے عمران خان صاحب کے اس بیان کا جو ہے وہ دفاع نہیں کیا۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو عمران خان صاحب کے پاس آئے ہی اسٹیبلشمنٹ کے تھرو ہیں، تو جن لوگوں کی آبیاری اسٹیبلشمنٹ نے کی ہے، جن لوگوں کا گھر ہی اسٹیبلشمنٹ ہے، مائی باپ ہی اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ ان کے خلاف بیان اور اتنا ورسٹ بیان اس کا دفاع کیسے کریں؟ اب ان کے لیے جو ہے وہ ایک آپشن ہے نا، تو وہ کون سی آپشن کو چوز کرنا، انہوں نے اس سے دونوں آپشنز کو چوز کرنے کے بجائے خاموشی اختیار کر لی، خاموش رہنا بہتر سمجھا کہ چلو ادھر سے بھی خلاصی ہو جائے اور ادھر سے بھی، لیکن عمران خان صاحب نے ان کو بخشا نہیں۔ انہیں رپورٹ تو پل پل کی ملتی ہے، انہیں پتہ تو سب چیزوں کا لگتا ہے کہ کون سا رہنما میرے لیے کیا کر رہا ہے، تو اس لیے انہوں نے پھر کہا کہ بھائی یہ کیا کر رہے ہو آپ لوگ، تو یہ سارا ہوا پارٹی کے اندر۔ اچھا، اب یہ دیکھیں کہ یہ تو ان کے پارٹی کے لوگ ہیں جو چل رہے ہیں ساتھ، اور جنہوں نے نہیں کیا، جن کو عمران خان نے وزارت اعلیٰ دی ہے، پرویز لائی کی میں بات کر رہا ہوں، کافلی کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے اس بیان کا دفاع نہیں کیا، بلکہ انہوں نے عمران خان کے الفاظ کی سخت تردید کی ہے، دبے الفاظ میں عمران خان کو مخاطب کیے بغیر رات کو پرویز لائی نے یہاں تک کہہ دیا جو فوج اور جنرل باجوہ کو دشمن ہے وہ دین کا دشمن ہے۔ ہم مجھے بتائیں اس سے بڑی عمران خان کی تردید کیا ہوگی؟ اور پھر جو جنرل باجوہ کی تعریفوں کے پل پرویز لائی نے رات کو باندھے ہیں، اس سے نظر آ رہا تھا کہ پرویز لائی نے چوز کر لیا ہے کہ عمران خان اور فوج میں سے اگر کسی کو چوز کرنا ہے، تو میں آپ کو پہلے دن سے کہتا آ رہا ہوں کہ پرویز لائی اسٹیبلشمنٹ کے بغیر کبھی چل ہی نہیں سکتا۔ وہ پرویز لائی کی سیاسی اسٹیبلشمنٹ سے ہے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ جتنی بھی مسئلوں کا حل نکلتا ہے وہ باجوہ صاحب ہی نکالتے ہیں حل، انہوں نے یہ بھی بات کی۔ پھر انہوں نے کئی جو ہے وہ آرمی چیف صاحب کی جو ہے وہ تعریفوں کے پل باندھے ہیں، کئی طرح کی جو ہے وہ واقعات سنا کے جو ہے وہ باتیں کی ہیں۔ تو مطلب آپ جس پر آپ نے اتنا بڑا اس موجودہ دور میں جو کبھی وزیر اعلیٰ بن ہی نہیں سکتا، نہ ماضی میں بن سکتا، نہ اب بن سکتا ہے، نہ فیوچر میں بن سکتا ہے، اس کو اپنے وزیر اعلیٰ بنا دیا، وہ آپ کے بیان کا دفاع نہیں کر رہا، تو آپ کے پارٹی کے لوگ کیوں کریں گے؟ اچھا، یہ سارا معاملہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے اندر چل رہا ہے، اور پھر کل انہوں نے پشاور کے اندر بھی خاص وضاحت نہیں دی، بلکہ انہوں نے پرانے بیان چلا کے مزید آدمی پر کیچڑ اچھالنے کی کوشش کی ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں ثاقب نثار صاحب کی مبینہ آڈیو پر، جو ایک نئی آڈیو جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے۔ آڈیو کے بارے میں جو مبینہ طور پر کہا یہ جا رہا ہے کہ آپ کو پہلے تو میں تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتاتا ہوں۔ طلال چودھری صاحب نے گزشتہ دنوں جب یہ توہین عدالت کا کیس عمران خان صاحب کا چل رہا تھا، اس دوران ایک انکشاف کیا تھا کہ جب میرا توہین عدالت کا کیس لگا ہوا تھا اور مجھے نااہل کیا گیا، تب مجھے ثاقب نثار صاحب کی طرف سے پیغام بھجوایا گیا یا کہا گیا کہ آپ نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف بیان دے دیں، پھر آپ کے ساتھ سختی جو ہے وہ نہیں کی جائے گی بلکہ نرمی کا رویہ جو ہے وہ اختیار کیا جائے گا۔ تو یہ بیان آیا اور اس کے بعد کافی اس نے ہائپ کریٹ کی اور اس کے بعد وہ ختم ہو گیا۔ لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ مبینہ طور پر ثاقب نثار صاحب کی اس حوالے سے طلال چودھری صاحب کو جو کہا گیا، ان کی ایک مبینہ طور پر آڈیو جو ہے وہ مارکیٹ میں آنے والی ہے، وہ ہاتھ لگ گئی ہے کچھ لوگوں کے، اور وہ مارکیٹ میں فلوٹ ہونے والی ہے، اور جس میں وہ یہی الفاظ ادا کر رہے ہیں جو کہ طلال چودھری نے بتائے ہیں۔ یعنی کہ طلال چودھری کا یہ جو کلیم ہے کہ مجھے ثاقب نثار صاحب نے بلیک میل کرنے کی کوشش کی،
وہ کلیم جو ہے وہ اسی کی ایک ثبوت ہے جو کہ آڈیو ہے مبینہ طور پر ثاقب نثار صاحب کی، جس میں وہ یہی بات کر رہے ہیں کہ طلال چودھری صاحب نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف بیان دے دیں تو ان کے ساتھ نرمی ہو سکتی ہے، انہیں جو ہے وہ معاف کیا جا سکتا ہے، کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں۔ بہرحال ثاقب نثار صاحب پھر ایک دفعہ ہاٹ واٹر میں ہیں، تو یہ میں نے آپ کو خبر بھی ایک دفعہ دی تھی کہ کچھ دن پہلے کہ جو لوگ جو مہرے میاں نواز شریف کے خلاف استعمال ہوئے تھے یا جن کے بارے میں مبینہ طور پر کہا جاتا ہے کہ انہوں نے میاں نواز شریف کو اور مریم نواز کو جو ہیں سزائیں دیں کسی کے کہنے پر، ان کے خلاف ایک بڑا مضبوط قسم کا بیانیہ جو ہے وہ دوبارہ مارکیٹ میں آ رہا ہے، اور وہ عدلیہ کے حوالے سے ہے، جو عدلیہ کے مہرے تھے عدلیہ سے استعمال ہوئے، ثاقب نثار وغیرہ اور ایک جج جو ہے جن کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اس طرح کی چیزیں بہت زیادہ شروع ہونے والی ہیں، تو وہ اسی کا ایک پیش خیمہ یہ بھی ہو سکتی ہے۔